अस्सलामु अलैकुम नाजरीन 1800 मुंतखब जंगजू मुसलमानों की खेमा गाह पर शब खून मारने आ रहे थे। मुसलमान इस किस्म की फौरी मरका रही के लिए तैयार नहीं थे, सिर्फ संतरी चौकस थे। उनमें गश्ती संतरी भी थे जो कैंप से कुछ दूर दूर गश्त कर रहे थे। शब खून की सूरत में वो अपनी फ़ौज को कबल अज वक्त खबरदार कर सकते थे, लेकिन शब खून बड़ा ही तेज़ हमला होता है। अगर शब खून मारने वाले जो सही मैनू में इतने तेज़ हुआ करते थे, वो कबल अज वक्त दुश्मन को इतला मिलने के बावजूद समझने की मोहलत नहीं दिया करते थे। शब खून दरअसल मुसलमानों का तरीका जंग था। इससे वो दुश्मन को इतना ज़्यादा नुकसान पहुंचाया करते थे कि दुश्मन की फ़ौज हमला करने या हमला रोकने के काबिल नहीं रहती थी। अब देखना यह था कि विजय राय और काका के छापा मार किस हद तक मुसलमान छापा मारों के म्यार तक पहुंच सकते थे। ख़तरा यह था कि मुसलमान बेखबर थे और उन्हें शब खून की तवक्को नहीं थी। एक पहलू और ज़्यादा ख़तरनाक था, वो ये कि मुसलमानों के कैम्प में औरतें और बच्चे भी थे और रसद का ज़ख़ीरा भी साथ था। हिंदू छापा मार एक कुंवारी लड़की की कुर्बानी देकर आए थे और उनकी कामयाबी के लिए शीशम के मंदिर के घंटे और सिंक बज रहे थे और पंडित भजन गा रहे थे। मोहम्मद बिन कासिम और उसके मुजाहिदीन अल्लाह तबारक व तआला के भरोसे पर तिलावत और इबादत में मसरूफ़ थे। शब खून की कामयाबी की सूरत में इस्लाम के इस सैलाब को वहीं पर सिर्फ रुख ही नहीं जाना था, बल्कि उसे वापस बहिरा अरब में गुम हो जाना था। तारीखों में सही तौर पर वो जगह नहीं लिखी गई जहां मुसलमानों का ये पड़ाव था। यह साफ पता चलता है कि वो जगह शीशम से आधे दिन की मुसाफा जितनी दूर थी और वो जगह उस इलाके की आम सतह ज़मीन से नीचे थी। ये नशेबी ज़मीन हमवार भी नहीं थी। इसमें 3-3.5 मील लंबाई और कमोबेश 1.5 मील चौड़ाई में जगह जगह टीले खड़े थे जो भर भरी मिट्टी के थे। वहाँ हरे भरे दरख्त भी खासे थे और एक जगह पानी इतना ज़्यादा जमा था कि लंबा चौड़ा तालाब बना हुआ था। ये गहरी जगह शीशम की तरफ जाने वाले रास्ते से ज़रा दूर हटी हुई थी। ये मोहम्मद बिन कासिम की अक्लमंदी थी कि उसने आम रास्ते से पेश कदमी नहीं की थी और उसने आखिरी पड़ाव ऐसी जगह किया था जिसके खदोखाल ने इतने बड़े लश्कर को रसद के छकड़ों में छुपा लिया था। यह भी एक वजह थी कि मुसलमान अपने आप को शब खून और अचानक हमले से महफूज समझते थे। लेकिन जब हम ये देखते हैं कि विजय राय और काका ने मुसलमानों के कैंप पर शब खून मारने के लिए 1800 आदमी भेजे थे, तो इससे यह पता चलता है कि उन्हें मालूम था कि मुसलमानों का पड़ाव कहाँ है। मोहम्मद बिन कासिम के कैंप से रात भर तिलावत कुरान की मुतरन्नम आवाज़ें उठती रहीं। थोड़े थोड़े वक्फे से किसी ज़ख्मी के करहने की आवाज़ भी इस मुक़द्दस तरन्नुम में शामिल हो जाती थी और उस औरत के कदमों की चाँप भी सुनाई देती थी जो करहने वाले ज़ख्मी तक दौड़ कर पहुँचती थी। तवक्को थी कि कैंप की इन आवाज़ों में शीशम के छापा मारों के घोड़ों और प्यादों के कदमों की हंगामा खेज आवाज़ें भी शामिल हो जाएंगी, लेकिन कैंप की आवाज़ें आहिस्ता आहिस्ता खामोश होती गईं और कैंप से फजर की अजान की मुकद्दस और मुतरन्नम सदा उभरी और सिंध की खुनक फिजा की लहरों में तैरती हुई दूर दूर तक पहुंचने लगी। शीशम के मंदिर के घंटे और सिंक अभी तक बज रहे थे। विजय राय और काका कले की दीवार पर आन खड़े हुए थे। वो अपने छापा मारों की वापसी की राह देख रहे थे। उस वक्त तक छापा मारों को वापस आ जाना चाहिए था। वो तिश्तरी झील के किनारे पर रखी हुई थी जिसमें किसी एक छापा मार ने मोहम्मद बिन कासिम का सर रखकर विजय राय को पेश करना था। मुसलमानों के कैंप में फजर की नमाज के लिए जमात खड़ी हो गई थी। कैंप की फिजा खामोश थी। उसमें मोहम्मद बिन कासिम की किरत तैर रही थी और दरख्तों पर जैसे वज तारी हो गया था। घोड़े और ऊँट खुराक के लिए बेचैन होने लगे थे। विजय राय और काका कले की दीवार पर खड़े उस तरफ देख रहे थे जिस तरफ से उनके छापा मारों ने वापस आना था। फिर उफक पर शफक नमदार हुई। सहरा की शफक बड़ी ही हसीन हुआ करती है, लेकिन इस सुबह की शफक विजय राय और काका को बहुत बुरी लग रही थी। वो शफक की बजाय शब खून मरने वालों के घोड़ों की गर्द देखना चाहते थे। उफक से सूरज ने सर उठाया और उसकी पहली किरणें इस खित्ते को मुनव्वर करने लगीं। विजय राय की बेकरारी गुस्से की सूरत इख्तियार कर गई और वह दीवार पर लंबे लंबे डग भरता इधर उधर टहलने लगा। क्या वो सब मारे गए हैं? उसने रुक कर कहा। मैं मान नहीं सकता। मैं बताता हूँ क्या हुआ है, काका ने कहा। वो मुसलमानों को तबाह करके उनका माल लूटने में लग गए हैं और उनकी औरतों को घसीट रहे होंगे। आ जाएंगे, वो आते ही होंगे। वो देखो, विजय राय ने बेताबी से कहा। उफक से गर्द उठ रही थी जो गहरी और बुलंद होती गई। फिर उभरता हुआ सूरज इस गर्द में छुप गया। ज़मीन से गर्द के बादल उठते रहे। फिर इस गर्द में से घोड़े और प्यादे नजर आने लगे। विजय राय और काका दीवार से दौड़ते हुए उतरे। नीचे उनके घोड़े खड़े थे। वो बड़ी तेजी से घोड़ों पर सवार हुए। एड़ लगाई घोड़े सर पर दौड़ पड़े और कले से निकल गए।
दोनों कहीं रुकने की बजाय घोड़े दौड़ाते गए और वापस आते हुए छापा मारू तक जा पहुंचे। उनकी तवक्को के खिलाफ छापा मारू ने फतह और कामयाबी का कोई नारा ना लगाया। उनके कमांडर के चेहरे पर मायूसी छई हुई थी। मैं नाकामी की खबर नहीं सुनूंगा, विजय राय ने गुस्से से कांपती हुई आवाज में कहा। कमांडर ने विजय राय की तरफ रहम तलब निगाहों से देखा और मुंह से कुछ भी ना कहा। तमाम सवार और प्यादे रुक गए थे। विजय राय उन सब के इर्द गिर्द घूमा और सब के चेहरों को देखा। उन सब में कोई एक भी जख्मी नहीं था। विजय राय वापस कमांडर तक आया। उसकी तलवार का दस्ता पकड़कर बड़े जोर से तलवार नियाम से निकाली और तलवार को देखा। तलवार चमक रही थी। तलवार वैसी ही है जैसी गई थी। विजय राय ने कहा, नियाम से निकली ही नहीं। उसने गरज कर कहा, तुम बोलते क्यों नहीं? महराज की जय हो। छापा मारू के कमांडर ने बेजान सी आवाज में कहा, हम मुसलमानों के पड़ाव तक पहुंच ही नहीं सके। क्यों? विजय राय ने सख्त गुस्सीली आवाज में पूछा। कहाँ मर गए थे तुम? या डर कर वहां तक पहुंचे ही नहीं थे? महाराज ने हमारी रहनुमाई के लिए जो 2 आदमी भेजे थे वो हमें उस जगह ले गए जहां बताया गया था कि मोहम्मद बिन कासिम ने पड़ाव किया है। छापा मारू के कमांडर ने कहा, लेकिन वहां कुछ भी नहीं था। फिर वो कहने लगे कि उन्हें गलती लगी है। वो ये कहकर हमें वहां से बहुत दूर एक और जगह ले गए, वहां भी कुछ भी नहीं था। इस तरह वो हमें घुमाते फिराते रहे और पू फूटने लगी। शब खून का वक्त गुजर गया था। वापस आ जाना ही बेहतर था। अगर हम दिन की रोशनी में इतने बड़े लश्कर के सामने जाते तो महाराज जानते हैं कि हमारा अंजाम क्या होना था। उस कमांडर की तलवार अभी तक विजय राय के हाथ में थी। गुस्से से वो चल रहा था। उसने बड़ी तेजी से तलवार घुमाई और यह तलवार कमांडर की गर्दन को काटती हुई आगे निकल गई। कमांडर का सर जमीन पर जा पड़ा और उसका धड़ घोड़े से लुढ़क आया और उसका खून जमीन को लाल करने लगा। इसका सर झील में फेंक दो, विजय राय ने कहा। वो 2 आदमी कहाँ हैं जो इन्हें मोहम्मद बिन कासिम के पड़ाव तक ले जाने के लिए साथ भेजे गए थे? वो 2 गाइड थे जिन्होंने बताया था कि मुसलमानों ने फलां जगह पड़ाव किया है। उन्हें इस तमाम नफरी में देखा गया। वो इन छापा मारू में नहीं थे। उन छापा मारू के नायब कमांडर ने बताया कि वापसी पर वो उनके साथ नहीं थे। एक प्यादा छापा मार अपने कमांडर के जिस्म से जुदा किया हुआ सर उठाकर झील की तरफ जा रहा था। ये वही झील थी जिसमें एक कुंवारी लड़की का सर फेंका गया था। कुछ देर बाद इस कमांडर का सर भी उसी झील की तह में पहुंच गया जिसकी फतह के लिए एक लड़की का सर काटा गया था। झील के किनारे चांदी की एक खाली तिश्तरी पड़ी थी। इन छापा मारों के दोनों गाइड कहीं भी नजर न आए। विजय राय ने हुक्म दे दिया था कि जहां कहीं वो मिलें वहीं उनके सर काट कर इसी झील में फेंक दिए जाएं और उनके जिस्मों को जलाने की बजाय कले से दूर फेंक दिया जाए। वो दोनों विजय राय और काका को नहीं मिल सकते थे। वो इस वक्त मुसलमानों के कैम्प में विजय राय के अताब से महफूज बड़े आराम से बैठे थे। ये वही 2 जासूस थे जो एक बूढ़ी औरत और 2 लड़कियों को साथ लेकर एक शाम सेविस्तान के किले में पनाह गुज़ीन बनकर दाखिल हुए थे और इन्हें शाबान सक्फी ने पकड़ लिया था। उन्होंने एतराफ़ कर लिया था कि वो जासूस हैं। मोहम्मद बिन कासिम के हुक्म से उन्हें छोड़ दिया गया था। इस आखिरी पड़ाव में जब मोहम्मद बिन कासिम फजर की बाजमात नमाज से फारिग होकर अपने खेमे की तरफ जा रहा था तो 2 गश्ती संतरी उन दोनों हिंदू को पकड़ कर लाए। पहले वो उन्हें शाबान सक्फी के पास ले गए और उसे बताया कि दोनों शाबान सक्फी से मिलना चाहते हैं। संतरियों ने इन दोनों की तलवारें ले ली थीं। शाबान सक्फी ने उन्हें देखते ही पहचान लिया। तुम फिर आ गए हो, शाबान सक्फी ने कहा। अब कोई और लड़कियां लाए हो, लेकिन अब तुम्हें जिंदा नहीं जाने दिया जाएगा। वो तो हमारे सलार आला की राम दिली थी कि तुम सबको छोड़ दिया गया था। हम इस एहसान का सिला दे चुके हैं, दोनों में से एक ने कहा, और अब हम जिंदा रहने और हमेशा के लिए आपके साथ रहने के इरादे से आए हैं। शाबान सक्फी उन पर एतबार नहीं कर सकता था, लेकिन वो जो बात सुना रहे थे उसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता था। उन्होंने बताया कि विजय राय और राजा काका को उन्होंने कहा था कि वो मुसलमानों को शिकस्त नहीं दे सकते। उन दोनों हकमों के साथ उनकी जो बातें हुई थीं वो उन्होंने शाबान सक्फी को सुनाई। फिर ऐसे हुआ, उनमें से एक ने कहा कि हमने विजय राय से कहा कि हमें कोई ऐसा खतरनाक काम बताएं जिसमें जान चली जाने का खतरा हो। हम वो काम करके दिखाएंगे, लेकिन जासूसी नहीं कर सकेंगे, क्योंकि हम मैदान जंग में लड़ने वाले आदमी हैं। वो तो हमें कत्ल कर देने का फैसला कर चुके थे, लेकिन उन्होंने आपके पड़ाव पर शब खून मरने की बातें शुरू कर दी। ये मशवरा उन्हें हमने ही दिया था कि मोहम्मद बिन कासिम को किसी और तरीके से शिकस्त देने की कोशिश करें। यह तरीका रात का हमला ही हो सकता था। हमने उन्हें बताया कि यह काम हम कर सकते हैं कि मुसलमानों के लश्कर को देखते रहें और जहां वो आखिरी पड़ाव करें वहां रात को हम अपनी फौज को ले जाएं और सोए हुए मुसलमानों को काट दें।
ان دونوں جاسوسوں نے شعبان ثقفی کو تمام اسکیم بتائی جو انہوں نے شب خون کے لیے بنائی تھی۔ ان دونوں جاسوسوں کو یہ کام دیا گیا تھا کہ وہ کسی اور بھیس میں سیسم کی طرف آنے والے راستے کی طرف چلے جائیں اور مسلمان جہاں پڑاؤ کریں وہ دیکھ کر واپس آ جائیں۔ ہم آپ کے سالار کی عقل مندی کی بہت ہی تعریف کرتے ہیں۔ ایک جاسوس نے کہا، آپ کا سالار فوج کو اس علاقے میں سے گزار کر لایا جس میں سے کوئی عام راستہ نہیں گزرتا، وہ علاقہ گزرنے کے قابل ہی نہیں، لیکن آپ کا لشکر ادھر سے گزرا اور پڑاؤ ایسی جگہ کیا جہاں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہاں اتنی بڑی فوج پڑاؤ کر سکتی ہے۔ یہ تو اتفاق کی بات تھی کہ ہم دونوں نے آپ کے لشکر کو دیکھ لیا تھا۔ ہم نے واپس آ کر وجے رائے کو بتایا کہ محمد بن قاسم نے کہاں پڑاؤ کیا ہے۔ ہم نے ان سے درخواست کی کہ شب خون مارنے والوں میں ہمیں شامل کر لیا جائے اور ہم چھاپا ماروں کی رہنمائی بھی کریں گے۔ مختصر یہ کہ انہیں چھاپا ماروں کے گائیڈ بنا دیا گیا اور وہ مقررہ رات ان کے ساتھ گئے۔ کیا ہم انہیں سیدھے آپ کے پڑاؤ تک نہیں لا سکتے تھے؟ ایک جاسوس نے کہا، لا سکتے تھے، لیکن ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ ہم آپ کے کردار سے اور آپ کی عبادت سے کتنے متاثر ہوئے تھے، اور پھر آپ کے سالار نے ہمیں زندہ سلامت سیوستان کے قلعے سے نکال دیا تھا۔ ہم دونوں نے پہلے ہی سوچ لیا تھا کہ اس احسان کا بدلہ دیں گے۔ وہ ہم نے یوں دیا کہ چھاپا ماروں کو آپ کے پڑاؤ سے بہت دور گھماتے پھراتے رہے، اور ظاہر یہ کیا کہ ہم راستے سے بھٹک گئے ہیں۔ اس طرح گھومتے پھرتے رات گزار دی۔ چھاپا ماروں کو میں نے واپسی کا راستہ دکھایا تھا۔ ہم دونوں شہر کی طریقی میں ادھر ادھر ہو گئے۔ ہمیں کوئی بھی نہ دیکھ سکا کہ ہم چھاپا ماروں کے اس لشکر سے نکل گئے ہیں۔ جب چھاپا مار دور نکل گئے تو ہم نے آپ کے پڑاؤ کا رخ کر لیا اور آپ کے پاس پہنچ گئے۔ آپ حاکم ہیں، آپ چاہیں تو ہمیں مروا دیں، لیکن ہم اسلام قبول کرنے آئے ہیں۔ کیا تمہیں اپنے مذہب سے اتنی نفرت ہو گئی ہے؟ شعبان ثقفی نے پوچھا۔ پہلے نہیں تھی، ان میں سے ایک نے کہا۔ ایک تو آپ کی عبادت نے ہمارے دل ہمارے مذہب سے پھیرے ہیں، اور اب اپنے مذہب سے نفرت اس لیے ہوئی ہے کہ شب خون کی کامیابی کے لیے سیسم کے مندر میں ایک نوجوان کنواری لڑکی کی جان کی قربانی دی گئی ہے اور اس کا سر کاٹ کر جھیل میں پھینک دیا گیا تھا۔ اس نے شعبان ثقفی سے پوچھا، کیا آپ بھی انسانی قربانی دیا کرتے ہیں؟ ہاں، شعبان ثقفی نے جواب دیا، ہم انسانی قربانیاں دے کر ہی یہاں تک پہنچے ہیں، لیکن ہم کمسن اور کنواری لڑکیوں کی قربانی نہیں دیا کرتے، بلکہ ان کی جان اور ان کی عزت پر اپنی گردنیں کٹوا دیا کرتے ہیں۔ یہ کنواریاں ہمارے مذہب کی ہوں یا کسی اور مذہب کی، ظلم و ستم دیکھیں۔ ایک جاسوس نے کہا، جس لڑکی کی گردن کاٹی گئی تھی اس کے خون کے چھینٹے اس راستے پر ڈالے گئے تھے جس راستے پر چھاپا ماروں نے روانہ ہونا تھا۔ ہم نے سنا تھا کہ ہمارے مذہب میں انسانی جان کی قربانی دی جاتی ہے، لیکن ایسی قربانی پہلی بار دیکھی ہے، اور ہم دونوں نے اس لڑکی کے ماں باپ کو اور اس کے 2 چھوٹے بھائیوں کو آہوزاری کرتے اور فریاد کرتے بھی دیکھا ہے۔ آپ کے مذہب میں ایسا راستہ نہیں ہوتا۔ نہیں، شعبان ثقفی نے جواب دیا، ہم صحیح راستے سے گزرتے ہیں، اور غلط راستے پر چلنے والا کوئی دشمن جنگی طاقت کے گھمنڈ میں ہمارے راستے میں رکاوٹ بن جائے تو ہم اپنے راستے پر اس باطل پرست دشمن کے خون کا چھڑکاؤ کرتے جاتے ہیں۔ شعبان ثقفی ان دونوں ہندوؤں کو محمد بن قاسم کے پاس لے گیا اور اسے بتایا کہ گزشتہ رات ہم پر کیا قیامت آ رہی تھی اور ان دونوں نے کس طرح ٹالی ہے۔ یہ خدائے ذوالجلال کا فضل و کرم ہے۔ محمد بن قاسم نے کہا، میرے چچا حجاج نے یہ جو بار بار ہمیں ہدایت دی ہے کہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی مدد کے طلبگار رہو اور رات کو تلاوت اور عبادت کرو، وہ ویسے ہی نہیں دی تھی۔ جہاں اس قدر زیادہ ذکر الہی ہو رہا ہو وہاں انسانی جانوں کی قربانی دینے والے آ کر اندھے ہو جاتے ہیں۔ اس نے ان دونوں سے پوچھا، سیسم کا راجہ کاکا کیا ارادہ رکھتا ہے؟ وہ لڑنے والا آدمی نہیں۔ جاسوس نے جواب دیا، وہ تو وجے رائے کی باتوں میں آ گیا تھا، اور اگر آپ ہمارا مشورہ مانیں تو کاکا کی طرف اپنا ایلچی بھیجیں اور صلح کی بات کریں، لیکن وجے رائے نہیں مانے گا۔ شعبان ثقفی نے کہا، نہ مانے گا تو کیا ہوگا؟ ایک جاسوس نے کہا، اس کے پاس کوئی فوج نہیں، وہ تو اس قلعے میں پناہ لیے ہوئے ہے۔ یہ تو جنگی امور تھے جن کے متعلق محمد بن قاسم نے ان دونوں آدمیوں کے ساتھ بحث و مباحثہ یا تبادلہ خیالات نہیں کرنا تھا۔ اس نے شعبان ثقفی سے کہا کہ ان دونوں آدمیوں کو نہایت عزت اور احترام سے رکھا جائے اور انہیں اچھی قسم کا لباس پہنایا جائے۔ اس سے زیادہ ہماری اور عزت افزائی کیا ہو سکتی ہے کہ آپ ہمیں اپنے مذہب میں داخل کر لیں۔ ایک جاسوس نے کہا، اور اگر آپ اجازت دیں تو ہم آپ کی فوج میں مسلمان کی حیثیت سے شامل ہو جائیں۔ دونوں نے محمد بن قاسم کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا اور شعبان ثقفی سے کہا کہ ان کی اسلامی تعلیم و تربیت کا انتظام کیا جائے۔ انہیں فوری طور پر فوج میں شامل نہ کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم شامل حال تھا۔ محمد بن قاسم کو معلوم نہیں تھا کہ سیسم میں کیا ہو رہا ہے۔ اس نے اپنی فوج کو پیش قدمی کا حکم دیا
یہ حکم تو رات کو ہی دے دیا گیا تھا کہ صبح کو سیسم کو محاصرے میں لینے کے لیے پیش قدمی ہوگی۔ اس حکم کے مطابق تمام فوج تیار تھی۔ چاچا نامہ میں متعدد غیر ملکی مورخوں کے حوالوں سے لکھا ہے کہ محمد بن قاسم نے نبات بن حنظلہ کو، جو خصوصی عقل و دانش کا مالک تھا، ایلچی کے طور پر فوج کے کوچ سے پہلے 4 محافظوں کے ساتھ سیسم کو اس ہدایت کے ساتھ روانہ کر دیا تھا کہ وہ سیسم کے راجہ کاکا سے کہے کہ وہ خون ریزی کے بغیر ہماری اطاعت قبول کر لے۔ اس صورت میں اس کی حیثیت برقرار رہے گی اور اس کی نہ صرف جان و مال کی بلکہ تمام علاقے کے تحفظ اور دیگر مسائل کی ذمہ داری مسلمانوں پر ہوگی۔ نبات بن حنظلہ محمد بن قاسم سے اطاعت اور دوستی کے متعلق مزید ہدایت لے کر تیز رفتاری سے روانہ ہو گیا۔ ادھر تاریخی حوالوں کے مطابق سیسم کے قلعے میں یہ صورتحال پیدا ہو چکی تھی کہ وجے رائے اور کاکا میں اختلافات پیدا ہو گئے تھے۔ شب خون کی ناکامی کو میں بہت برا شگون سمجھ رہا ہوں۔ کاکا نے وجے رائے سے کہا، یہ ایک بڑا صاف اشارہ ہے کہ ہم نے محاصرہ توڑنے کی کوشش کی تو اس کا نتیجہ بہت برا ہوگا۔ بزدل نہ بنو کاکا، وجے رائے نے کہا، میں راجہ دہر کی طرف پیغام بھیج کر فوج منگوا لوں گا۔ تمہارے پاس بھی فوج ہے اور 1800 جنگجو تو یہی ہیں جنہیں ہم نے شب خون مرنے کے لیے بھیجا تھا۔ ہم انہیں پہلے ہی باہر بھیج دیں گے۔ جب مسلمان فوج ہمارے قلعے کا محاصرہ کرے گی تو یہ منتخب جنگجو عقب سے محاصرے پر حملہ کر دیں گے۔ وجے رائے، کاکا نے کہا، تم میں یہی ایک وصف ہے کہ تم راجہ دہر کے بھتیجے ہو۔ سیوستان میں تمہارے پاس فوج کی کمی نہیں تھی۔ اگر تم میں ایسی ہی جنگی اہلیت ہوتی تو وہاں سے بھاگ نہ آتے۔ میں جو کہہ رہا ہوں وہ سمجھنے کی کوشش کرو۔ میں مذہب کا بدھ ہوں۔ بدھ مت اس طرح کسی انسان کی جان کی قربانی کی اجازت نہیں دیتا، لیکن تم نے میرے سامنے ایک معصوم لڑکی کا سر تن سے جدا کر دیا اور اس کا سر جھیل میں ڈال دیا۔ اس سے تمہیں کیا حاصل ہوا؟ ناکامی اور مایوسی۔ اب اس معصوم لڑکی کی روح کا قہر ہم پر نازل ہوگا۔ اس سے پہلے کہ تمہارے گناہ کا قہر میری قوم پر نازل ہو، میں اس گناہ کا کفارہ ادا کروں گا۔ اس کی ایک ہی صورت ہے کہ میں اپنے علاقے میں اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے لوگوں کا خون نہ بہنے دوں۔ تو کیا مجھے تم مسلمانوں کے حوالے کرنا چاہتے ہو؟ وجے رائے نے پوچھا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا، کاکا نے کہا۔ جس تشتری میں تم نے ایک معصوم لڑکی کا سر کٹوا کر رکھا تھا اور جس پر تم محمد بن قاسم کا سر رکھنا چاہتے تھے، اس تشتری پر تمہارا سر رکھا جائے، لیکن میں تمہارے ساتھ بے وفائی نہیں کروں گا۔ تم یہاں سے نکل جاؤ۔ وجے رائے نے دیکھا کہ اپنے ساتھ فوج نہ ہونے کی وجہ سے وہ مجبور اور بے بس ہے اور کاکا مسلمانوں کے ساتھ دوستی کا معاہدہ کرنے کا فیصلہ کر چکا ہے، تو وہ اپنے خاندان کے ساتھ قلعے سے نکل گیا۔ کاکا اسے رخصت کر کے قلعے کی دیوار پر چڑھ گیا اور اس طرف دیکھنے لگا جس طرف سے محمد بن قاسم کی فوج کی آمد کی توقع تھی۔ اسے دور دور تک گرد اڑتی نظر نہ آئی۔ وہ دیوار پر ٹہلتا رہا۔ کچھ دیر بعد اسے دور سے 5 گھڑ سوار آتے نظر آئے۔ وہ دیوار پر کھڑا دیکھتا رہا۔ وہ قلعے کے صدر دروازے کے اوپر کھڑا تھا۔ سوار قریب آئے تو اسے ان کے لباس اجنبی سے لگے۔ اسے سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ یہ عرب کے سوار ہیں۔ سوار دروازے کے سامنے آ کر رک گئے۔ پیشتر اس کے دروازے کے پہرے داروں کا کماندار باہر نکل کر ان سے پوچھتا کہ وہ کیوں آئے ہیں۔ اوپر سے کاکا نے ان سے پوچھا کہ وہ کون ہیں اور کیوں آئے ہیں۔ نبات بن حنظلہ کے ایک محافظ نے، جو اس خطے کی زبان بھی سمجھتا اور بولتا تھا، بتایا کہ اس سے کیا پوچھا گیا ہے۔ میں عرب کی فوج کے سپہ سالار محمد بن قاسم کا ایلچی ہوں۔ نبات بن حنظلہ نے کہا، تمہارا یہاں آنے کا مقصد کیا ہے؟ کاکا نے پوچھا۔ دوستی کا پیغام لایا ہوں۔ نبات نے کہا، یہ آپ کو بھی پسند نہ ہوگا کہ انسانوں کا خون انسانوں کے ہاتھوں بہہ جائے۔ ایک معصوم لڑکی کی گردن کاٹ کر آپ نے کیا حاصل کر لیا ہے؟ کاکا تو پہلے ہی دوستی کے لیے تیار تھا اور سوچ رہا تھا کہ وہ محمد بن قاسم تک کس طرح پہنچے۔ اسے یہ بھی معلوم نہ تھا کہ محمد بن قاسم دوستی قبول کرے گا یا نہیں۔ اگر کرے گا تو اس کی شرائط قابل قبول ہوں گی یا نہیں۔ وہ دوڑتا ہوا نیچے آیا اور قلعے کا دروازہ کھلوا کر باہر آ گیا۔ اس نے نبات بن حنظلہ کا استقبال خندہ پیشانی سے کیا۔ اگر میں آپ کی فوج کے لیے شہر کے دروازے کھول دوں تو آپ کا رویہ کیا ہوگا؟ کاکا نے پوچھا۔ آپ کی شرائط کیا ہوں گی؟ نبات نے اسے وہ شرائط بتائیں جو محمد بن قاسم نے اسے بتائی تھیں۔ کاکا نے حیرت زدہ ہو کر ان شرائط کو قبول کر لیا۔ اسے جیسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ کوئی طاقتور حملہ آور اس قسم کی شرائط پیش کر سکتا ہے۔ کیا آپ ہمارے سالار سے ملنے کے لیے میرے ساتھ چلنا پسند کریں گے؟ نبات نے پوچھا۔ میں نے ایک اور شرط ابھی نہیں بتائی۔ آپ کو وجے رائے اپنے تمام خاندان سمیت ہمارے حوالے کرنا ہوگا۔ آپ دیر سے پہنچے ہیں، کاکا نے کہا۔ وہ مجھے آپ کے خلاف لڑنے کے لیے آمادہ کر رہا تھا، لیکن میں اس کی بات نہیں مان رہا تھا۔
اس نے جب میرا یہ فیصلہ دیکھا تو وہ آپ کے ہاتھوں گرفتاری سے بچنے کے لیے اپنے خاندان کے بچے کو ساتھ لے کر بہت دیر ہوئی نکل گیا ہے۔ میں آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں۔ زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ کاکا بیش قیمت تحائف لے کر جو اونٹوں پر لدے ہوئے تھے نبات بن حنظلہ کے ساتھ محمد بن قاسم سے ملنے جا رہا تھا۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔